बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है बच्चों खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो स्टूडेंट्स, आज हम इस्लामियात की किताब में आपका सबक मौजूद है माज़ूरों के साथ बर्ताव। ये पढ़ेंगे और समझेंगे। आपकी किताब के सफ़ा नंबर 23 पर यह सबक मौजूद है। स्टूडेंट्स, इस्लाम ये एक ऐसा मज़हब है जो हमें ज़िंदगी के हर मामले में रहनुमाई करता है। आपने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, आपने कैसे रहना है, आपने किसी के साथ कैसा रवैया रखना है, आपको ज़िंदगी में कोई परेशानी है तो उसका हल, हर चीज़ इस्लाम ने हमें बता दी है। इख़लाक़ व आदाब पर आ जाएं तो लोगों के साथ कैसा रवैया रखना है, और अब आ जाएं माज़ूरों के साथ सलूक पर। तो इस्लाम वो मज़हब है जो हमें माज़ूरों के साथ भी अच्छा बर्ताव करने का हुक्म देता है। दीन इस्लाम ने किसी शख्स के जिस्मानी नुक्स या कमज़ोरी की बिना पर उसकी इज़्ज़त व तौक़ीर और माशरती रुतबे को कम करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी है, बल्कि जा बजा ऐसे वाक़यात और अहकामात मौजूद हैं जिनकी बुनियाद पर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को यानी माज़ूर लोगों को दूसरे लोगों की निस्बत ज़्यादा इज़्ज़त बख्शी है। तो क्या मालूम हुआ हमें इस सबक से, यानी हमें माज़ूरों के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए। माज़ूर लोग ज़्यादा इज़्ज़त व तौक़ीर के मुस्तहिक़ होते हैं क्योंकि वो अपनी माज़ूरी की बिना पर हसास होते हैं। ज़ाहिर सी बात है, हसास इंसान हो जाता है, उसके साथ अगर किसी भी किस्म की कोई तकलीफ़ या परेशानी उसके साथ लगी हुई हो। तो माज़ूर लोगों के साथ हमें नरमी का रवैया रखना चाहिए। अपने किसी भी रवैये से हमें उन्हें ये महसूस नहीं कराना चाहिए कि वो किसी किस्म की माज़ूरी का शिकार हैं। बाज़ बच्चे होते हैं, उनकी आदत होती है कि कोई अगर किसी की किस्म की माज़ूरी का शिकार है तो उसका नाम बिगाड़ के मुख्तलिफ़ नाम रख लेते हैं। ऐसा आपने हरगिज़ नहीं करना है, क्योंकि हम मुसलमान हैं और मुसलमान को ये ज़ेब नहीं देता कि वो किसी मुसलमान की तज़हीक करे, किसी का मजाक उड़ाए और सबब उसका ये हो कि वो शख्स माज़ूर है। इस्लाम तो हमें हर एक के साथ बराबर का रवैया रखने का हुक्म देता है। तो आज से पहले अगर हम ऐसा करते थे, आप में से कोई बच्चा अगर ऐसा करता था, तो आज के बाद ऐसा हरगिज़ नहीं करेंगे, बल्कि उनके साथ नरमी का रवैया रखेंगे, उनके साथ खुश अखलाक़ी का रवैया रखेंगे। ऐसा होता है कि किसी के साथ कोई माज़ूरी हो तो उसे अपना दोस्त नहीं कहते, ऐसा नहीं करेंगे। उनके साथ अच्छा रवैया रखेंगे ताकि हम एक अच्छे मुसलमान होने का सबूत दे सकें। मिसालों पर आ जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से अगर हम मिसाल दें तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक नाबीना सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम। इनका वाक़या बड़ी अहमियत का हामिल है, और हमारा जो मौजू है कि माशरे में हमें मौज़ूरों के साथ कैसा रवैया रखना चाहिए, उसके हिसाब से भी ये बहुत तवज्जो का मुस्तहिक़ है, अहमियत का हामिल है ये मौजू कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में इन्होंने हाज़िर होकर अपना कुछ मुद्दा बयान करना चाहते थे और तालीमात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहरामंद होने की ख्वाहिश रखते थे। यानी वो ये चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह दूसरों को तबलीग इस्लाम करते हैं, जिस तरह दूसरों को हिदायत की राह दिखाते हैं, इस तरह मुझे भी तालीमात दें, मुझे भी पढ़ाएं, तरबियत दें। बिनाई ना होने की वजह से इन्हें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मसरूफ़ियत और तबलीग दीन में इन्हिमाक का अंदाज़ा नहीं हो सका। उन्होंने हाज़िर खिदमत होकर अपना मुद्दा बयान करना शुरू कर दिया, यानी अपनी बात करना शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कुछ अशराफ़ क़ुरैश को दीन हक़ की तबलीग फ़रमा रहे थे, यानी क़ुरैश के जो बड़े लोग थे उनको इस्लाम की तबलीग कर रहे थे। दावत हक़ की हिकमत अमली और महवियत के बायस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम की तरफ तवज्जो नहीं दे सके। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त जब तबलीग कर रहे थे तो इस कदर महव होकर कर रहे थे कि उनकी तवज्जो इस बात की तरफ नहीं गई कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम ने उन्हें मुखातिब किया है, और इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सवालात का जवाब भी नहीं दिया।
حضرت عبداللہ ابن مکتوم کی بار بار ندا اور مداخلت سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو قدر ناگواری ہوئی، یعنی انہیں وہ نابینا تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کا اندازہ نہیں تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نامناسب لگا۔ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدم توجہی کی وجہ پر ایک قرآنی آیت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، جس کا ترجمہ ہے کہ ان کے چہرے اقدس پر ناگواری آئی اور رخ انور موڑ لیا، اس وجہ سے کہ ان کے پاس ایک نابینا آیا جس نے آپ کی بات کو ٹوکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا خبر، شاید وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ سے مزید پاک ہو جاتا یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت قبول کرتا تو نصیحت اس کو اور فائدہ دیتی، یعنی معلوم نہ ہونے کی وجہ سے بے توجہی کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایسا اپنی دانست میں نہیں کیا تھا، لیکن اللہ نے آیت نازل فرمائی۔ کیا ثابت ہوا اس چیز سے کہ معذور کو کوئی شخص کسی چیز سے محروم ہے تو اس پر توجہ دی جائے، تو اس بات سے معلوم ہوا کہ ان کی اہمیت کس قدر ہے۔ ایک اور واقعے سے معذوروں کی اہمیت واضح ہوتی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لوگوں کو کھانا کھلا رہے تھے، ایک شخص کو دیکھا جو بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا، یعنی الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے بندہ خدا، دائیں ہاتھ سے کھا۔ اس نے جواب دیا کہ وہ مشغول ہے۔ آپ آگے بڑھ گئے، جب دوبارہ گزرے تو پھر وہی فرمایا۔ اس شخص نے وہی جواب دیا کہ وہ مشغول ہے۔ مشغول کا مطلب بیٹا ہوتا ہے مصروف ہے، مطلب اس شخص نے جواب دیا کہ وہ مصروف ہے۔ جب تیسری مرتبہ آپ رضی اللہ عنہ نے اس کو ٹوکا تو اس نے جواب دیا، جنگ موتا کی لڑائی میں میرا دایاں ہاتھ کٹ گیا تھا۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ عنہ رونے لگے اور پاس بیٹھ کر اس سے پوچھنے لگے کہ تمہارے کپڑے کون دھوتا ہے اور تمہاری دیگر ضروریات کیسے پوری ہوتی ہیں؟ تفصیلات معلوم ہونے پر آپ رضی اللہ عنہ نے اس کے لیے ایک ملازم لگوایا، اسے ایک سواری دلوائی اور دیگر ضروریات زندگی بھی اس کی پوری کروائیں۔ اس واقعے سے بھی کیا معلوم ہوا کہ معذور لوگ کس قدر توجہ کے مستحق ہیں۔ ایک اور واقعے سے مزید اہمیت واضح ہوتی ہے۔ مدینہ طیبہ کی ایک عورت، دیوانی عورت تھی، پاگل کہا کرتے تھے اس عورت کو، یہ بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے، بہت محدثین نے بھی اس واقعے کو بیان کیا ہے کہ مسجد نبوی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے پاس بیٹھے ہوئے کچھ اہم موضوعات پر گفتگو فرما رہے تھے کہ ایک پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس بڑھیا مجمع کے آخر میں کھڑے ہو کر کچھ کہنا چاہ رہی تھی۔ مجمع بہت سارے لوگ جہاں اکٹھے ہوں اس جگہ کو مجمع کہتے ہیں۔ اس نے عرض کیا، یعنی اس عورت نے پوچھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں کچھ کہنا چاہتی ہوں، مگر سب کے سامنے نہیں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عورت پاگل ہے اور ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وقت ضائع کرے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اقدس متغیر ہوا، یعنی آپ کے چہرے کا رنگ تبدیل ہوا۔ فرمایا، پاگل ہے تو کیا انسان نہیں؟ کیا اس کی خواہشات اور تمنائیں نہیں ہیں؟ یہ اپنا کچھ کہنے آئی ہے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی سے نکل کر اس کے ساتھ چل پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حاجت پوچھی اور ساتھ ہی فرمایا کہ تیری ہر بات تسلیم کی جائے گی۔ بڑھیا آگے آگے چلتی رہی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے پیچھے پیچھے چلتے رہے۔ مدینے کی ایک گلی کے نکڑ پر، کارنر کو کونے کو کہتے ہیں، بڑھیا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ زمین پر تشریف رکھیں۔ آپ زمین پر تشریف رکھ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بیٹھ گئے، اور پھر اس کے بعد اس بڑھیا نے اپنی پوری داستان سنائی، اپنی ضروریات بتائیں، اور رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تمام ضروریات سنی، اس کا مدعا سنا اور اس کی تمام ضروریات پوری کر دی۔ ان تمام واقعات کو بتانے کا مقصد اسٹوڈنٹ صرف یہ تھا کہ معذور افراد زیادہ توجہ کے، زیادہ محبت کے مستحق ہیں۔ ان کی تضحیک کرنے کا، ان کا مذاق اڑانے کا ہمیں نہ کوئی حق ہے، اور بطور مسلمان اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت بھی نہیں دیتا۔ ہمیں ان کے ساتھ رحم کا سلوک کرنا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ
بیٹھنا چاہیے، ہمیں ان کی بات سننی چاہیے اور انہیں اس چیز کا احساس نہیں دلانا چاہیے کہ وہ معذور ہیں۔ امید ہے بچوں سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو آج کے بعد ہم نے کیا سبق سیکھا اس چیپٹر سے کہ ہم نے معذوروں کے ساتھ اچھا سلوک رکھنا ہے، نرمی کا برتاؤ رکھنا ہے، ان کے ساتھ محبت والا رویہ رکھنا ہے تاکہ انہیں اپنی معذوری کا ہرگز احساس نہ ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں وہ تمام کام کرنے کی توفیق عطا کرے جو اسلام نے ہمیں کرنے کا حکم دیے ہیں، اور ہمیں معذوروں کے ساتھ نرمی کا رویہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے بچوں سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آج کا کام یہیں پر موقوف کرتی ہوں، یعنی سبق کی وضاحت یہاں پر مکمل ہوئی۔ اگلی کلاس میں نئے کام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ۔